वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर तेहरान पहुँच गए। आला सतह का वफ्द भी वज़ीर आज़म के हमरा मौजूद। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और बिलावल भुट्टो भी वज़ीर आज़म के हमरा हैं। वज़ीर आज़म आयतुल्लाह खामेनी के जनाजे में शिरकत करेंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनी की नमाज जनाजा में शिरकत करेंगे और ईरान पहुंच गए हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का ईरान पहुंचने पर सीनियर ईरानी हुक्काम ने इस्तकबाल किया। ईरानी वज़ीर दिफा, वज़ीर दाखिला, आला सिविल मिलिट्री हुक्काम ने फील्ड मार्शल का इस्तकबाल किया। शहीद आयतुल्लाह खामेनी के जनाजे में फील्ड मार्शल शिरकत करेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी एयरपोर्ट पर मौजूद थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तेहरान के ग्रैंड इमाम खमीनी सेंटर आमद। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के हमराह थे। वज़ीर आज़म के हमराह नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ भी शरीक थे। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान समेत दीगर आला ईरानी क़यादत भी तकरीब में मौजूद थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफ़द के हमरा शहीद आयतुल्लाह खामेनी को खिराज अक़ीदत पेश किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल ने ईरानी क़यादत से ताज़ियत की। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची से तेहरान में मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने शहीद आयतुल्लाह अली ख़ामेनी की ईरान के लिए खिदमात को खिराज अक़ीदत पेश किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के रहबर आला शहीद आयतुल्लाह ख़ामेनी की आखिरी रसूमात में शिरकत करेंगे। ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनी की नमाज जनाजा के लिए इंतजामात की तैयारियां आखिरी मराहिल में दाखिल। आयतुल्लाह खामेनी का जस्द खाकी इमाम खमीनी हुसैनिया मुंतकिल कर दिया गया। नमाज जनाजा कल तेहरान में अदा की जाएगी। जस्द खाकी क़ुम, नजफ, करबला और फिर मशहद ले जाया जाएगा। नमाज जनाजे में 1 करोड़ से ज़ायद अफराद की शिरकत मुतवक्के है। आयतुल्लाह खामेनी के जनाजे के दौरान हमला हुआ तो नताइज संगीन होंगे। ईरान की खुली वार्निंग। खातिमुल अंबिया ब्रिगेड का इसराइल और अमेरिका को सख्त इंतबाह। कहा, ईरान अपनी कौमी सलामती पर कोई समझौता नहीं करेगा। मुक़द्दस शख्सियात की बेहुरमती बर्दाश्त नहीं की जाएगी। ईरानी मुसल्लह अफ़वाज मुकम्मल तौर पर अलर्ट है। ईरान आबना हुर्मुज़ में किसी भी बैरूनी मुदाखलत को कबूल नहीं करेगा। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाक़िर ग़ालिबाफ ने कहा, अमेरिका को इस अहम आबी गुज़रगाह में मुदाखलत की इजाज़त नहीं दी जाएगी। चीनी पीपल्स कांग्रेस के नायब सदर से मुलाकात के दौरान बाक़िर ग़ालिबाफ ने ईरान और चीन के दरमियान सियासी, इक़्तिसादी और स्ट्रेटेजिक ताउन को सराहा। कहा, दोनों ममालिक के मजबूत ताल्लुकात ख़ित्ते और दुनिया में कशीदगी कम करने में अहम किरदार अदा करेंगे। अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग के खात्मे से ईरान से मुतालिक फ़ायदा पाकिस्तानी मईशत को होगा। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में खिताब करते हुए मोहम्मद औरंगज़ेब ने खबरदार करते हुए कहा कि अगर आबादी 40 करोड़ से तजावज़ कर गई तो तबाही होगी। जबकि क्लाइमेट चेंज के मसले से निपटने के लिए चैम्बर से ताउन की भी अपील है। मुल्क में हफ्तावार महंगाई की शरह में 0.98% की कमी रिकॉर्ड। इस्लामाबाद से इदारा शुमारियात के मुताबिक मुल्क में महंगाई की मजमूई सालाना शरह 13.52% पर आ गई। कमी के बावजूद 23 अशाए खुरनोश की कीमतों में इजाफा हुआ। वफाकी इदारा शुमारियात ने महंगाई से मुतालिक हफ्तावार रिपोर्ट जारी कर दी, जिसके मुताबिक टमाटर की कीमतों में 125.40% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। प्याज 10.72% और आलू 10.06% महंगे हुए।
سانحہ کاہنہ کے سوگوار گھروں میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز پہنچ گئیں۔ غم سے نڈھال ماؤں کو گلے لگا کر دلاسا دیا۔ جاں بحق بچوں کے لواحقین میں 20 لاکھ روپے کی امدادی چیکس تقسیم کیے۔ زخمی متاثرین کے لیے 5 لاکھ روپے مالی امداد کا اعلان کیا۔ زخمیوں کو بہترین طبی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی متاثرہ خاندانوں کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی۔ کالام کشتی حادثے کی تحقیقات کے لیے 2 رکنی کمیٹی قائم۔ خیبر پختونخوا حکومت نے انکوائری کمیٹی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق کمیٹی حادثے کی وجوہات اور ذمہ داروں کا تعین کرے گی۔ کشتی کے لائسنس، حفاظتی انتظامات اور آپریشن کا جائزہ لیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا پنجاب کی جیلوں میں بڑے پیمانے پر اصلاحات کا آغاز۔ ننکانہ صاحب جیل منصوبے کے لیے 1 ارب 30 کروڑ روپے کی منظوری۔ پنجاب کی جیلوں میں گنجائش سے زیادہ قیدیوں کے مسئلے پر بھی اہم اقدامات۔ خواتین اور کم عمر قیدیوں کے لیے جدید جیلوں کے قیام کا فیصلہ۔ ہزاروں قیدیوں کو تعلیم، فنی تربیت اور قانونی امداد کی فراہمی۔ جیلوں کو سزا گاہوں سے حقیقی اصلاح گاہوں میں تبدیل کرنے کا عزم۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن سے وفاقی وزیر رانا محمد قاسم نون کی ملاقات۔ پارلیمانی کمیٹی برائے کشمیر اور سندھ حکومت کے درمیان باہمی تعاون کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی ہر سطح پر اخلاقی، سفارتی اور سیاسی حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ۔ شرجیل انعام میمن نے کہا، مسئلہ کشمیر پاکستان کی خارجہ پالیسی کا بنیادی ستون ہے۔ گجرانوالہ کے علاقے میں 4 سالہ بچی کو مبینہ طور پر زندہ جلانے کا افسوسناک واقعہ۔ والدہ سمیت 4 ملزمان گرفتار، مقدمہ درج۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ملزمان کو حراست میں لے لیا۔ ابتدائی تفتیش کے مطابق ملزمان نے مبینہ طور پر کالا جادو اور جن کے شبے میں اپنی ہی 4 سالہ بچی کو آگ لگا دی۔ واقعے کی مختلف پہلوؤں سے تحقیقات جاری۔ فی تولہ سونے کی قیمت میں مسلسل دوسرے روز ہزاروں روپے کا بڑا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ آل پاکستان جیمز اینڈ جیولرز ایسوسی ایشن کے مطابق آج سونے کا بھاؤ 12,200 روپے اضافے سے 4,40,369 روپے ہو گیا۔ ایسوسی ایشن کا کہنا ہے 10 گرام سونے کا بھاؤ 10,449 روپے اضافے سے 3,78,031 روپے ہے۔ آل پاکستان جیمز اینڈ جیولرز ایسوسی ایشن کے مطابق عالمی بازار میں سونے کا بھاؤ $122 اضافے سے 4,04,185 فی اونس ہے۔ آزاد کشمیر کی تاجر برادری نے ہڑتال کی کال مسترد کر دی۔ کاروبار معمول کے مطابق جاری۔ تاجر برادری نے کہا، دشمن معرکہ حق کی ہزیمت کا بدلہ لینے کے لیے مختلف حربے آزما رہا ہے۔ کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا حالیہ انتشاری نتیجہ ہے۔ آزاد جموں کشمیر کے عوام ریاست اور ریاستی اداروں کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑے ہیں۔ آن لائن حج رجسٹریشن نظام کے تحت پہلے 11 روز میں 2,03,722 عازمین نے گھر بیٹھے حج رجسٹریشن مکمل کر لی۔ اعلامیے کے مطابق 1,80,000 عازمین نے ویب پورٹل جبکہ 24,000 نے موبائل ایپ کے ذریعے رجسٹریشن مکمل کی۔ 1,54,000 سے زائد عازمین نے سرکاری حج اسکیم جبکہ 49,000 نے پرائیویٹ حج اسکیم کا انتخاب کیا۔ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے کہا، حکومت قانون نافذ کرنے والے اداروں اور کاروباری طبقے کی کوششوں سے معاشی صورتحال میں بہتری آئی ہے۔ پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ بہتر ہونے کی توقع ہے۔ کراچی میں میڈیا بریفنگ میں انہوں نے کہا کہ نئے مالی سال میں معاشی نمو کا سلسلہ جاری رہے گا اور گزشتہ مالی سال کی معاشی نمو میں بھی اسٹیٹ بینک کی توقعات کے مطابق رہی۔ انہوں نے بتایا کہ جون میں مہنگائی کی شرح 11.8% رہی۔ کراچی میں سندھ رینجرز کی اسٹریٹ کرائم کے خلاف کارروائی، مطلوب اسٹریٹ کرمنل گرفتار۔ اسٹیل ٹاؤن سومار گوٹ سے
ملزم کو حراست میں لے لیا گیا۔ ملزم ڈکیتی اور چھینا جھپٹی کی متعدد وارداتوں میں ملوث، شہریوں کو صبح اور دفتری اوقات میں نشانہ بنایا جاتا تھا۔ ملزم کے خلاف پہلے بھی متعدد مقدمات درج تھے، ساتھ ہی ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے جاری۔ قومی کرکٹرز کو بیرون ملک لیگز کھیلنے کے لیے پی سی بی کی جانب سے این او سی جاری۔ محمد حارث، شاداب خان، محمد نعیم، عبداللہ شفیق اور فرحان یوسف کو اجازت مل گئی۔ 13 پاکستانی کرکٹرز گلوبل سپر لیگ 2026 میں شرکت کریں گے۔ معاذ صداقت کو کیریبین پریمیئر لیگ کے لیے اجازت مل گئی۔